बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात इस्लामी के वोटर ने हाफ़िज़ नईम रहमान पर एतमाद किया है। हाफ़िज़ नईम रहमान का जमात इस्लामी का अमीर बन जाना मुकाबला उनका था सराजुल हक साहब थे और लियाकत बलोच से। लियाकत बलोच का या फिर हाफ़िज़ नईम रहमान का सराजुल हक के मुकाबले में अमीर बन जाना ये ऐसे ही है जैसे सूरज मशरक़ की बजाय मगरब से निकल आया हो। ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आता था। सराजुल हक को कौन बंदा शिकस्त दे सकता है। जमात इस्लामी में ये जानशिनी थी जनाब मौलाना मौदूदी की। मौलाना मौदूदी के बाद फिर मोहम्मद तुफ़ैल साहब आए और काजी हुसैन अहमद भी, और फिर सराजुल हक साहब। सराजुल हक साहब को मुंतखब किया गया, उनसे पहले काजी हुसैन अहमद थे। तो ये एक ट्रेंड नज़र आ रहा था कि जमात इस्लामी में जो लोग मौजूद हैं, जो वोट देते हैं, वो अमूमन मुंतखब करते हैं खैबर पख्तूनख्वा से तल्लुक़ रखने वाले लोगों को। कहा जाता है कि जमात इस्लामी के ये जो लोग वोट देते हैं उनमें से अक्सरियत पठानों की है। हालांकि जमात इस्लामी में ना तो किसी को कैंपेन करने की इजाज़त है, जो भी उम्मीदवार होता है वो अपने आप को खुद नामजद भी नहीं कर सकता। जमात इस्लामी वाले खुद 3 बंदों को नामजद करते हैं, उनमें से वो शख्स जो सबसे ज़्यादा वोट हासिल कर लेता है वो जमात इस्लामी का अमीर बन जाता है। बहरहाल वोटर मौजूद हैं और उनके अंदर भी कुछ ना कोई जानबदारी आ जाती है, लेकिन जमात इस्लामी के हवाले से यही समझा जाता है कि किसी किस्म का कोई तअस्सुब नहीं है, कोई जानबदारी नहीं है। लेकिन अमीर के इंतखाब होते हैं, काजी हुसैन अहमद का इंतखाब हुआ, उसके बाद सराजुल हक साहब का इंतखाब हुआ। जैसे ही इन दोनों की नामजदगी अपने अपने दौर में हुई थी, उसी मौके पर कहा जाने लगा था कि इनका मुकाबला नहीं है, ये जीत जाएंगे, और वाकई वो जीत भी गए थे। उसके पीछे यही फ़लसफ़ा था, यही सोच थी कि बहुत से वोटर, ज़्यादातर वोटर जिनका तल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, कहीं ना कहीं उनके अंदर अपने लोगों के लिए, अपने लोगों से मतलब ये है कि उनके सूबे से तल्लुक़ रखने वाला, उसके लिए कहीं ना कहीं कोई हमदर्दी हो जाती है और वो उनको वोट देते थे। लेकिन अब क्या हुआ कि सराजुल हक के मुकाबले में, सराजुल हक साहब के मुकाबले में नईम रहमान साहब को वोट मिल गए, वो कामयाब हो गए। आज से वो अमीर जमात इस्लामी हैं। तो ये इनकलाब कैसे आ गया, ये सूरज मशरक़ की बजाय मगरब से कैसे तुलू हो गया। मैं समझता हूँ कि इसकी 2-3 वजूहात हो सकती हैं। सबसे बड़ी वजह इसकी ये है कि हाफ़िज़ नईम रहमान साहब की तरफ से MKM को कराची में टक्कर दी गई, और जो भी वहाँ पे हुकूमत थी उन्होंने उस हुकूमत के सामने झुकने से इनकार कर दिया। इसलिए जमात इस्लामी में जो भी वोटर था उसने हाफ़िज़ नईम रहमान की इस जुर्रत को देखा, इस दिलेरी को देखा, इस बेबाकी को देखा। ये देखते हुए वोटरों ने हाफ़िज़ नईम रहमान का इंतखाब किया, और उनके इंतखाब की सबसे बड़ी वजह इनका इखलाकियात के अरूज पर होना है। इनकी तरफ से जिस तरह से इखलाकी इक़दार का मुज़ाहरा किया गया, इन्होंने वो सीट छोड़ दी जो इन्होंने जीती हुई थी। ऐसा पाकिस्तान में हो जाए मुमकिन नहीं है, लेकिन हाफ़िज़ नईम रहमान की तरफ से ऐसा किया गया। हुकूमत ने उनको सीट दान कर दी, उनको सीट दे दी, लेकिन इन्होंने 1 बार नहीं 2 बार इनकार कर दिया। इन्होंने कहा कि जो सीट मैं जीता ही नहीं, मैं उस पर कैसे हलफ उठाऊँ, कैसे उसको कबूल कर लूँ। ये सीट तहरीक इंसाफ जीती है, उसको मिलनी चाहिए। ऐसा बंदा जो ऐसे इखलाक का मुज़ाहरा करता है, ऐसी इखलाकी अक़दार का मुज़ाहरा करता है, जमात इस्लामी के अंदर एक अजीम तर सोच पाई गई कि ऐसे बंदे को मुंतखब बना करना फिर नाइंसाफ़ी होगी। इन्हीं चीज़ों को देखते हुए हाफ़िज़ नईम रहमान को मौलाना सैयद अबुल अला मौदूदी का जानशीन चुन लिया गया। आगे देखते हैं कि आइंदा जमात इस्लामी की सियासत को वो किस तरह से आगे लेकर चलते हैं। बहरहाल उनकी अहलियत है, उनकी काबिलियत है। वैसे तो इस जमात को, जमात इस्लामी को सराजुल हक साहब की तरफ से भी बड़े अच्छे तरीके से चलाया गया है। जहाँ तक जमात इस्लामी को चलाने का ताल्लुक़ है, तो जमात इस्लामी का कोई भी अमीर हो, वो काजी हुसैन अहमद हो, वो सराजुल हक हो, वो मियाँ मोहम्मद तुफ़ैल साहब हों, मौलाना मौदूदी के अलावा जितने भी अमीर रहे, सबको मजलिस शुरा की हदायत की पाबंदी करनी पड़ती है। बहरहाल एक शख्सियत ज़रूर मुंतखब कर ली जाती है, लेकिन उसने जमात इस्लामी के मंशूर पर, जमात इस्लामी के एजेंडे पर ही चलना होता है। दूसरी बात हम कर लेते हैं, आज जुमातुल विदा है, और जुमातुल विदा के साथ साथ पाकिस्तान में जुमातुल विदा है, और आज जुमातुल विदा के साथ साथ यौमुल कुद्स भी मनाया जा रहा है। पाकिस्तान भर में जुमातुल विदा
اپنے مذہبی جوش جذبے کے ساتھ منایا جائے گا، اسی طرح سے یوم القدس بھی بالکل ایسے ہی منایا جائے گا، لیکن تھوڑا سا اس مرتبہ فرق ہوگا کیونکہ پاکستان میں سامراج کے ایجنٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جن کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے جب آپ یوم القدس کی بات کرتے ہیں، جب فلسطین کی بات کرتے ہیں، جب آپ اسرائیل کے خلاف بات کرتے ہیں، جب آپ یوم القدس منائیں گے تو فلسطینیوں کے حق میں آپ بات کریں گے، فلسطینیوں کے حق میں آپ دعائیں کریں گے، فلسطینیوں کے لیے آپ جس حد تک بھی اخلاقی طور پر جا سکتے ہیں، بیانات کی حد تک جا سکتے ہیں، آپ ضرور جاتے ہیں، لیکن سامراج کو اس کی بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ کئی بینکوں کو کہہ دیا گیا کہ آپ نے فلسطینیوں کے لیے احتیاط جمع نہیں کرنے، یہ پاکستان میں ہوا ہے، اور پھر اس کے علاوہ بھی کئی ایسے شواہد ہیں کہ سامراج کے ایجنٹوں کی طرف سے بھی اور بھی بہت کچھ کہا گیا۔ بہرحال یوم القدس آج منایا جا رہا ہے، جمعے کے ساتھ ہی یہ دن منایا جاتا ہے۔ یوم الوداع آج پاکستان میں بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا جائے گا، اسی جوش و خروش کے ساتھ یوم القدس بھی منایا جائے گا، لیکن یہ کچھ لوگوں کے لیے بڑا تکلیف دہ ہوگا۔ تو یوم القدس جیسے منایا جاتا ہے، اس سے پہلے اس دوران کئی خبریں آ چکی ہوں گی کہ کہاں سے کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ بہرحال یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، جس طرح سے ہم جمعۃ الوداع مناتے ہیں اسی طرح سے یوم القدس بھی منایا جاتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آج یوم القدس منانے میں کوئی رکاوٹ ڈالتا ہے یا پھر نہیں ڈالتا۔ آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ ایک خبر گارڈین کی طرف سے جاری کی گئی ہے، برطانوی اخبار ہے، اس نے کہا ہے کہ گزشتہ 4 سال میں 2020 سے لے کر 2024 تک پاکستان میں 20 لوگوں کو قتل کیا گیا، اور یہ قتل کروایا گیا را کی طرف سے۔ رات کے انفلوئنس کا آپ پاکستان میں اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس طرح سے پاکستان میں 20 قتل کروا دیتا ہے۔ 20 قتل تو وہ ہیں جو سامنے آ چکے ہیں، اس کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے کہ بھارت کی طرف سے جو دہشت گردی کی گئی ہے وہ بھی قتل کے زمرے میں آتی ہے۔ اس میں کتنے بندے شہید ہو گئے، کتنے بندے جاں بحق ہو گئے، کتنے بندے قتل ہو گئے، ان کے الزام بھی بھارت اور کے سر پہ آتا ہے۔ بہرحال اب جب کہ یہ واضح ہو چکا ہے کہ بھارتی پاکستان میں قتل و غارت گری میں ملوث ہے، تو پھر اقوام متحدہ کی طرف سے اس پر کیا نوٹس لیا جاتا ہے؟ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی کے ڈوزیز پاکستان نے امریکہ کے حوالے کیے، اقوام متحدہ کے حوالے کیے، لیکن کوئی نوٹس نہیں لیا گیا۔ اس سے ہوا کیا؟ جب نوٹس نہیں لیا گیا تو بھارت کے حوصلے بڑھ گئے۔ وہ پاکستان میں پہلے بھی افغانستان کے ذریعے دہشت گردی کرواتا تھا، آج بھی افغانستان کے ذریعے وہ پاکستان میں، بلکہ ایران کے ذریعے بھی پاکستان میں بھارت دہشت گردی کرواتا رہا ہے۔ کلبھوشن وہیں سے آپریٹ کرتا تھا اور پھر پاکستان میں آ کے وہ پکڑا گیا، آج کل وہ گرفتار ہے۔ ایران کے اندر سے پاکستان میں بھارت دہشت گردی کرواتا تھا، افغانستان کے اندر سے دہشت گردی کرواتا رہا ہے، اب بھی کروا رہا ہے۔ اور اس کے دہشت گرد کون ہیں؟ ایک تو بلوچ علیحدگی پسند ہے، ان پر وہ کام کرتا ہے، دوسرے TTP کے لوگ ہیں، ان پر وہ کام کرتا ہے۔ پاکستان میں موجود افغان مہاجرین بھی اسی مقاصد کے لیے کئی استعمال ہوتے ہیں۔ پاکستان کی طرف سے ثبوت دنیا کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، دنیا نے ان پر غور نہیں کیا، اور آج ماشاءاللہ سے پاکستان میں ایسی حکومت ہے جو کئی مسلطوں کا شکار ہے۔ جیسے ہی پتہ چلا کہ بھارت پاکستان میں اس طرح کی کارروائیاں کر رہا ہے اور یہ ثبوت سامنے آ گئے، گارڈین کی رپورٹ آ گئی کہ 4 سال میں بھارت کی طرف سے 20 پاکستانیوں کو قتل کروایا گیا ہے، حالانکہ بے شمار اور بھی قتل کروائے گئے ہیں۔ بہرحال 20 کی بات کی گئی ہے، اس پر ہماری حکومت کی طرف سے، شہباز شریف کی حکومت کی طرف سے مکمل خاموشی ہے۔ اگر ان کا بیان آیا تو سرسری سا ایک بیان آ جائے گا، سر دست وہ بیان بھی نہیں آیا۔ جیسے یہ خبر سامنے آئی تھی، ان کو تو چاہیے تھا کہ زمین آسمان کے کلابے ملا دیتے، پوری دنیا میں شور برپا کر دیا جاتا کہ بھارت کیا کر رہا ہے۔ تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی تقدیر کے فیصلے کون کر رہا ہے۔ بہرحال جو بھی پاکستان کی تقدیر کے فیصلے اس طرح سے کر رہا ہے جس طرح کی آج کی حکومت ہے اور خاموشی اختیار کیے بیٹھی ہے، امید یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان میں حالات بدلیں اور پاکستان کی بات کرنے والے اقتدار میں آ کر بھارت کو اس کا چہرہ دکھانے کی کوشش کریں، اور بھارت کی طرف سے راحیل شریف کا دور دیکھ لیں کہ پاکستان میں دہشت گردی میں ایک فوجی مارا جاتا تو راحیل شریف اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتے تھے جب تک وہ 10 دہشت گردوں کو
انجام تک نہیں پہنچا لیتے تھے۔ جیسے ہی بھارت کی طرف سے ایسی کوئی پاکستان میں سرحد پر دہشت گردی کی کارروائی ہوتی تھی تو جنرل راحیل شریف بے چین ہو جاتے تھے اور بدلہ لے کر ہی دم لیتے تھے۔ اجازت دیجیے اور راحیل شریف کو یاد کیجیے۔ اللہ حافظ۔